اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نالج فیکٹری کے دوستو، السلام علیکم۔ ناظرین اکرام، انسان کو جب زمین پر اتارا گیا تو اس کے ساتھ ہی اسے علم سے بھی نواز دیا گیا، اور اسی علم کی بدولت اسے فرشتوں پر فضیلت دی گئی، اور انسان کو بہت سی مخلوقات میں سے اشرف المخلوقات قرار دیا گیا۔ ابلیس اور انسان کی جنگ بھی تب سے ہی شروع ہو گئی تھی جب خدا نے ابلیس کو انسان کے سامنے سجدہ نہ کرنے کی بنا پر جنت سے نکالا تھا، اور بعد ازاں انسان کی مزید ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابیں نازل کی، اور تب سے ہی علم اور کتاب کا رشتہ قائم ہوا۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، کتاب بے شک تنہائی کا بہترین ساتھی ہے، لیکن جہاں اچھی کتاب انسان کی روحانی نگہداشت کا ذریعہ ہے، وہیں ایک بری کتاب انسان کی تباہی کا موجب بھی بنتی ہے۔ شیطان نے انسان کو بھٹکانے کے لیے جہاں دوسرے ہتھ کنڈے آزمائے، وہیں اپنے پیروکاروں کے ذریعے برے علم کا سہارا لے کر انسان کو تباہ کرنے اور راہ راست سے بھٹکانے کا عمل بھی جاری رکھا۔ لیکن جب تک ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم کی روشنی قرآن پاک کی صورت میں رہے گی، ہم شیطان کو اس کے ناپاک ارادوں میں ناکام کرتے رہیں گے۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو ایک ایسی شیطانی کتاب پر مشتمل ہے جو صدیوں سے اسرار کے پردوں میں چھپی ہوئی ہے۔ اس کتاب کو کوڈیکس گیگاز کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اس کا شمار دنیا کی سب سے پر اسرار اور حیرت انگیز کتابوں میں ہوتا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، یہ کتاب نہ صرف اپنی ظاہری ساخت بلکہ اپنے اندر چھپائے رازوں اور پر اسرار تاریخ کی وجہ سے بھی قابل ذکر ہے۔ اس کتاب کے لکھے جانے کا اہم مقصد تو آج تک راز ہی رہا، لیکن اس کے متعلق بتائی جانے والی تاریخ اور اس میں لکھے گئے سفلی اور کالے علوم اور شیطانی تصاویر کی بنا پر یہ اندازہ لگانا آسان ہے کہ اسے کس مقصد کے لیے لکھوایا گیا تھا۔ اس میں بنائی گئی شیطان کی عجیب و غریب اور کراہت آمیز تصاویر کی بنا پر اسے ڈیولز بک یا ڈیولز بائبل بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس کتاب کی لمبائی 36 انچ یعنی 3 فٹ اور چوڑائی 20 انچ بتائی جاتی ہے، اور اس کا وزن 74 کلو گرام ہے۔ اس کی لکھائی میں مختلف رنگوں کا استعمال کیا گیا ہے، جن میں نیلا، سرخ، پیلا، سبز اور سنہری رنگ شامل ہیں۔ اس کے تمام صفحات رنگوں کے حساب سے ایک دوسرے سے یکسر مختلف ہیں اور ماسٹر پرفیکشن کی ایک بڑی مثال ہیں۔ دلچسپ اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس کے صفحات میں 160 گدوں کی کھالوں کو استعمال کرتے ہوئے شفاف چمڑے کا استعمال کیا گیا ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، یہ کتاب لاطینی زبان میں لکھی گئی تھی، لیکن اس میں کچھ دوسری زبانوں کے الفاظ یعنی عبرانی زبان بھی شامل ہے۔ اس میں سفلی اور کالے علم کے ذکر کے علاوہ کچھ عجیب قسم کے منتر اور جادو کے بارے میں بھی لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ زمین و آسمان اور چاند سورج کی تخلیق کی تصاویر اور جہنم کے عجیب و غریب اور خوفناک قسم کے مناظر بھی دکھائے گئے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، اس میں جو شیطان دکھایا گیا ہے، اس کے دو بازو اوپر اٹھا کر پھیلائے گئے ہیں۔ اس کا دھڑ کسی انسان کی طرح بنایا گیا ہے، لیکن ہاتھ اور پاؤں کسی درندے کی مانند بنائے گئے ہیں، جن کے ناخن بڑے اور خون میں رنگے ہوئے ہیں، اور پوری تصویر کچھ اس طرح سے دکھائی دیتی ہے جیسے وہ کسی شکار پر حملہ کرنے والا ہو یا شکار کر چکا ہو۔ اس کے علاوہ انتہائی دلچسپ اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس شیطانی تصویر کے منہ میں دو زبانیں ہیں جو منہ کے دونوں کناروں سے باہر نکلی ہوئی ہیں، اور یہ دونوں زبانیں اس کی بے ایمانی اور فطرت کو ظاہر کرتی ہیں۔ دوستو، اس کتاب کے مختلف باب ہیں، اور ہر باب میں ایک الگ ٹاپک کو بیان کیا گیا ہے، جن میں کچھ حصے کالے علوم پر ہیں اور کچھ میں فلکیات، طب، یہودیوں کی تاریخ، کرونکس آف بوہیمیا کی خانقاہوں کی تاریخ وغیرہ شامل ہے، اور دنیا کی تباہی کے اسرار بھی بیان کیے گئے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کتاب کو کب اور کس نے لکھا؟ تو ناظرین، اس پوری اسرار کتاب کو 1593 میں ایک راہب جس کا نام ہرمن تھا، اس نے اس کتاب کو بوہیمیا کی ایک خانقاہ میں ایک ہی رات میں لکھا تھا۔ لیکن کیسے لکھا اور کس کی مدد سے لکھا، یہ بات بھی اپنے اندر ایک پوری اسرار راز چھپائے ہوئے ہے۔ تاریخ کے مطابق اس راہب کو خانقاہ کے کچھ اصولوں کی خلاف ورزی کی بنا پر دیوار میں چنوانے کا حکم دیا گیا تھا۔ اس راہب نے اپنی جان بچانے کے لیے ایک تجویز دی تھی کہ اگر اسے معاف کر دیا جائے تو وہ ایک ہی رات میں ایک ایسی کتاب لکھ کر دے گا جس میں دنیا بھر کے علوم ہوں گے، اور وہ دنیا کی اہم ترین کتاب ہوگی۔ چنانچہ اسے ایک رات کی مہلت دے دی گئی۔ اس نے کتاب کو لکھنا شروع کیا، لیکن کچھ حصے لکھنے کے بعد ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کتاب کو ایک ہی رات میں لکھنا ممکن نہیں ہے۔ اس نے اسی وقت عبادت شروع کی، لیکن یہ عبادت خدا کی نہیں بلکہ شیطان کی تھی، جس میں شیطان نے اس کی روح کے بدلے اس کتاب کو لکھنے میں اس کی مدد کی، اور پھر وہ کتاب بوہیمیا کی لائبریری میں محفوظ کر لی گئی۔ اس کے بعد 1648 میں یہ کتاب سویڈش آرمی کے ہاتھ لگ گئی، اور 7 مئی 1648 میں اسے سویڈن میں سٹاک ہوم لائبریری میں شفٹ کر دیا گیا،
लेकिन हैरत की बात यह है कि ये किताब इस जगह भी ज्यादा अरसा ना रह सकी और इस लाइब्रेरी में आग लगने के बायस किसी ने खिड़की से इसे बाहर फेंक दिया। इस किताब के अलावा तमाम किताबें जलकर राख हो गई थी और फेंके जाने की वजह से इसका भी कुछ हिस्सा जाया हो गया, लेकिन ये शैतानी किताब बहरहाल महफूज रही। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, अब कुछ हकायक जो इस किताब के बारे में जानने और इसमें मौजूद शैतानी तस्वीर और इल्म को देखकर सामने आते हैं। इनमें सबसे अहम शैतान का इंसानी शिकार है जो कि इसकी तस्वीर को देखकर पता चलता है। इसके बाद अहम चीज इसकी दो जुबानें हैं, जिससे मुराद एक जुबान से फिरना है और बेईमानी को जाहिर करता है। अगर गजवात का मुतालिया किया जाए तो इनमें दो जुबानों का तस्वीर खुलकर सामने आ जाता है। जब अल्लाह ताला ने इंसान की मदद के लिए फरिश्ते भेजे थे तो उस वक्त गजवा में शैतान ने काफरों को ये यकीन दहानी कराई थी कि वो इनकी भरपूर मदद करेगा और इनको फतह दिलाएगा, लेकिन फरिश्तों को देखकर वो उल्टे पांव फिरा और कहने लगा, मुझे वो नजर आ रहा है जो तुम नहीं देख सकते, बेशक अल्लाह बड़ा अजाब देने वाला है। इस तरह वो अपनी जुबान से फिर गया और इस गजवा में अल्लाह के हुक्म से मुसलमानों को शानदार फतह नसीब हुई। इसी तरह शैतान ने हर जगह अल्लाह के बंदों को भटकाने के लिए हर तरह के हरबे आजमाए, लेकिन मजबूत ईमान वालों के साथ चूंकि अल्लाह की मदद है इसलिए वो नाकाम रहा। दोस्तों, आज की वीडियो का मकसद आपको इस शैतान की हकीकत से आगाह करना था और जो खास बात आप तक पहुंचाना थी वो ये थी कि जब तक आपका ईमान सलामत है, जब तक आपके पास कुरान पाक जैसी अजीम किताब है, तब तक शैतान आपका कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि आपके पास आपके रब की ताकत है जो शैतान को उल्टे कदमों फिरने पर मजबूर कर देती है। इसलिए नमाज पढ़ें, क्योंकि नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है और शैतान के मेन हथियार ही ये दो चीज़ें हैं। अगर आपको हमारी आज की कोशिश अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसे दूसरों तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। कल इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।